अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, ख़बरों की तफ़सीलात से क़ब्ल एक गुज़ारिश आपसे कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखें। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। कर्नाटक में आइंदा असम्बली इंतखाबात की तैयारियां ज़ोरों पर हैं। पहले तो तरक्याती कामों के ज़रिए तैयारियां की जाती थी, लेकिन अब हिंदू मुस्लिम प्रोपेगेंडे के ज़रिए ही हो रही हैं, जैसा कि हम सब देख रहे हैं। इंतखाबात से एक साल कबल ही हिजाब को लेकर जिस तरह तलबा को लड़ाया गया, उसके बाद हलाल का मामला सामने लाया गया, ये सभी चीज़ें हम देख रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ इंतखाबी पिच जो है वो तैयार की जा रही है। अब तो बीजेपी रहनुमा ने तनाज़ा खड़ा करने के लिए अलग ही लॉजिक तलाश कर लिया है। मैसूर के बीजेपी लीडर हैं प्रताप सिम्हा, जो कि हमेशा से मुस्लिम मुखालिफ बयानात देने में मशहूर हैं। अब उन्हें एक बस स्टैंड पर एतराज़ है और अब उन्होंने उस बस स्टैंड को मुनहदिम करने की धमकी दी है। उनका कहना है कि ये स्टैंड मस्जिद जैसा नज़र आता है। प्रताप सिम्हा ने, जो मैसूर कोडागू लोकसभा हल्के की नुमाइंदगी करते हैं, उन्होंने कहा कि वो खुद उस बस स्टैंड को बुलडोज़र के ज़रिए मुनहदिम कर देंगे जो मैसूर ऊटी सड़क पर वाक़ है। उन्होंने कहा कि मैंने उसे सोशल मीडिया पर देखा है। इस बस स्टैंड की 2 गुंबदें हैं, दरमियान में एक बड़ी गुंबद और उसके बाजू एक छोटी सी गुंबद है। ये मस्जिद ही है। मैंने इंजीनियर से कहा है कि 3-4 दिन का वक्त है, अगर ऐसा न किया गया तो मैं खुद JCB लाकर उसे मुनहदिम कर दूंगा। प्रताप सिम्हा ने पहले भी फ़िरक़ावाराना तनाज़ात पैदा किए हैं। हाल ही में जब रियासत में हिजाब तनाज़ा चल रहा था तो उन्होंने हिजाब पोश तालिबात से कहा था कि हर तालिब इल्म अच्छी मुलाज़मत हासिल करने के लिए कॉलेज आता है, लेकिन ये तालिबात अपने हिजाब की नुमाइश के लिए कॉलेज आना चाहती हैं। उन्होंने कहा था कि अगर तुम लोग हिजाब या बुर्का या टोपी और पाजामा पहनना चाहते हो तो स्कूल जाने के बजाय मदरसा जाना शुरू कर दो। उसके कई तरह के बयानात सामने आ रहे थे, टीपू जयंती को लेकर हो या दूसरे हलाल हिजाब के दूसरे मामलात हों, तो इस तरह के उसके बयानात जो है वो सामने आते रहते हैं, जो कि लोगों के दरमियान नफ़रतों को पैदा करने का काम करते हैं। वह कर्नाटक हुकूमत ने रियासत के सरकारी स्कूलों में 8000 नए क्लासरूम तामीर कर उसका नाम स्वामी विवेकानंद के नाम पर रखने और उसे भगवा रंग में रंगने का फैसला किया है, जिसके बाद सियासी जमातों की जानिब से तनकीदें की जा रही हैं। माहिरीन तालीम और तरक्की पसंद मुफक्किरीन ने हुकूमत के फैसले पर एतराज़ किया है और उस पर सियासी एजेंडे के लिए स्वामी विवेकानंद के नाम का गलत इस्तेमाल करने का भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। मुखालिफिन ये भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये तालीमी निज़ाम को भगवा बनाने की तरफ एक और कदम है। वह कांग्रेस लीडर BK हरिप्रसाद ने इल्ज़ाम लगाया कि भारतीय जनता पार्टी की क़यादत वाली हुकूमत रियासत में तालीम को फ़िरक़ावाराना बनाने की कोशिश कर रही है। एक और लीडर प्रियांक खरगे ने कहा कि स्कूलों में बुनियादी सहूलियात पर तवज्जो देने के बजाय कर्नाटक हुकूमत स्कूलों को भगवा रंग दे रही है। वहीं भगवा रंग का दिफा करते हुए वज़ीर तालीम BC नागेश ने कहा कि क्लासरूम्स का रंग ज़ाफ़रानी होने के पीछे ये कोई सियासी नज़रिया नहीं है, बल्कि माहिरीन तामीरात ने उन्हें मशवरा दिया था कि ज़ाफ़रानी रंग मुनासिब होगा। वहीं वज़ीर आला बम्बई ने भी इस इक़दाम का दिफा किया है। उन्होंने कहा कि जब कौमी परचम में ज़ाफ़रानी रंग हो तो तालीमी निज़ाम को भगवा करने में क्या हर्ज है। वही केरल के एक एडिशनल सेशन अदालत ने 2013 में किए गए एक नारायण नायर के कत्ल के इल्ज़ाम में RSS के 11 कारकुनों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। नारायण नायर को उनके ख़ानदान के सामने कत्ल कर दिया गया था। अदालत ने कत्ल के 9 साल बाद सज़ा का ऐलान किया है। सज़ा का ऐलान करते हुए कोर्ट ने मुजरिमों पर 1-1 लाख रुपए का जुर्माना भी आयद किया है। दरअसल मामला ये था कि RSS के कारकुन 5 नवंबर 2013 को नारायण नायर की बेटी शिव प्रसाद पर हमला करने के लिए उनके घर में घुस गए थे। उस वक्त शिव प्रसाद CPM की तलबा विंग स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया SFI के फील्ड सेक्रेटरी थे। नायर को हमलावरों ने हलाक कर दिया जब वो अपने बेटे शिव प्रसाद को हमले से बचाना चाह रहे थे। वहीं नायर को उनकी बीवी और 2 बेटों के सामने कत्ल कर दिया गया था, जिसके बाद अब अदालत ने फैसला सुनाया है। वो अब आसाम के एक वकील को इस बात पर एतराज़ है कि आखिर अदालतों में हर किसी को खुदा के नाम पर क्यों हलफ दिलाया जा रहा है। उन्होंने उसे लिबरल और साइंसी सोच के इस्तेमाल में रुकावट करार देते हुए गुवाहाटी हाई कोर्ट में अर्जी दायर की है, जिसमें सवाल उठाया गया है कि एक मुल्हिद या खुदा पर यकीन न रखने वाले को खुदा के नाम पर हलफ क्यों दिलाया जाना चाहिए। उसी अदालत में प्रैक्टिस करने वाले एक वकील फजलुज़्ज़मान मजुमदार ने कहा कि ओथ एक्ट की दफ़ा 1 और दफ़ा 6 किसी भी शख्स को अदालत में किसी भी बात का ऐलान करते वक्त खुदा के नाम पर हलफ लेने को पाबंद करता है। उन्होंने सवाल किया कि जब आर्टिकल 25 खुदा में यकीन रखने वालों और उसको नहीं मानने वालों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है
تو خدا میں یقین نہ رکھنے والے درخواست گزار کو خدا کے نام پر حلف اٹھانے پر کیوں مجبور کیا جانا چاہیے؟ وجندار کا کہنا ہے کہ وہ سیکولر، لبرل اور سائنسی سوچ رکھنے والے شہری کے طور پر کسی مافوق الفطرت طاقت یا اتھارٹی پر بالکل بھی یقین نہیں رکھتے ہیں، اور یہ مانتے ہیں کہ بھائی چارے اور انسانیت سے بڑا کوئی مذہب نہیں ہے۔ اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جو لوگ خدا کو نہیں مانتے ہیں انہیں خدا کے نام پر حلف نہیں دلانا چاہیے۔ اور میزورم میں پیر کے روز پتھر کی ایک کان دھس گئی اور 12 مزدور اس میں پھنس گئے ہیں، اور اب تک 8 کی لاشیں برآمد کی جا چکی ہیں، جبکہ 3 افراد کے بدن کے ٹکڑے برآمد ہوئے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ تمام مزدور بہار کے رہائشی ہیں۔ SDRF، BSF اور آسام رائفلز کی ٹیمیں موقع پر راحت بچاؤ کے کاموں میں مصروف ہیں۔ تاحال لاشوں کی شناخت جو ہے وہ ممکن نہیں ہو پائی ہے۔ اچانک حادثے کی وجہ سے وہاں موجود کارکنوں کو بھاگنے کا موقع بھی نہیں ملا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اطلاع ملنے کے بعد آس پاس کے دیہات کے لوگ وہاں پہنچے اور پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالنے کی کوشش شروع کر دی۔ لو جہاد کے نام پر بنائے جانے والے قوانین کا کس طریقے سے غلط استعمال کیا جا رہا ہے، اس کے کئی واقعات ہم سنتے رہتے ہیں۔ کئی واقعات میں دیکھا گیا کہ کس طریقے سے اپنی ذاتی دشمنی نکالنے کے لیے، پیسہ ہڑپنے کے لیے لو جہاد کا الزام مسلم نوجوانوں پر لگا دیا جاتا ہے اور انہیں جیلوں میں ٹھونس دیا جاتا ہے۔ بہرحال مدھیہ پردیش کے اندور شہر کے گاندھی نگر تھانہ علاقے میں ایک شادی شدہ خاتون نے ایک ایڈوکیٹ پر الزام لگایا کہ ایڈوکیٹ نے اسے بیچ راستے پر روک لیا، اس کا ہاتھ پکڑا اور دھمکی دی کہ تو اپنے شوہر کو چھوڑ کر میرے ساتھ رہنے نہیں آئی تو تجھے جان سے مار دوں گا، اور اس نے یہ بھی کہا کہ مذہب تبدیل کر کے مجھ سے شادی کر، اور اگر تو نے ایسا نہیں کیا تو میں تجھے بدنام کر دوں گا۔ اس طرح کا الزام خاتون نے لگایا ہے۔ وہ اس معاملے پر ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ گھر کے سامنے رہنے والی خاتون مسلسل مختلف طریقوں سے اسے ہراساں کر رہی ہے۔ خاتون جو سنگین الزامات لگا رہی ہے ان میں کوئی صداقت نہیں ہے، اس طرح کا اس کا کہنا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں 2 سال سے مختلف محکموں سے خاتون کی شکایت کر رہا ہوں، لیکن اب تک پولیس نے اس کے خاتون کے خلاف جو ہے کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طریقے سے لو جہاد اور مسلمانوں کے خلاف ماحول چل رہا ہے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے خاتون نے میرے خلاف شکایت درج کرائی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں اندور ہائی کورٹ اور دیگر مقامات پر اپیل اور مکمل انکوائری کا مطالبہ کروں گا، اس طرح کی بات انہوں نے کہی ہے۔ ویسے حقیقت حال کیا ہے یہ واضح فی الحال نہیں ہے، فی الحال پولیس اس معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے جبراً تبدیل مذہب کو ایک سنگین مسئلہ قرار دیا ہے اور مرکز سے کہا ہے کہ وہ 22 نومبر تک اس معاملے پر اپنا موقف واضح کرے۔ جسٹس ایم آر شاہ اور ہیما کوہلی کی بینچ نے کہا کہ اگر زبردستی مذہب تبدیل کرنے کے الزامات درست ثابت ہوتے ہیں تو وہ ملک کی سلامتی کے ساتھ ساتھ شہریوں کے مذہب اور ضمیر کی آزادی کو بری طرح متاثر کر سکتے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ مذہب کی آزادی ہو سکتی ہے لیکن جبری تبدیلی پر اس کا اطلاق نہیں ہوتا۔ عدالت نے یہ بیانات وکیل اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنما اشونی کمار اپادھیائے کی طرف سے دائر درخواست کی سماعت کے دوران دیے ہیں، جس میں مرکزی اور ریاستی حکومتوں سے کہا گیا ہے کہ وہ کالے جادو، توہم پرستی اور زبردستی مذہب کی تبدیلی کو روکنے کے لیے اقدامات کریں۔ تو ناظرین بڑھتے ہیں اب عالمی خبروں کی طرف۔ یورپی یونین نے ایران کے وزیر داخلہ اور سرکاری ٹی وی سمیت 29 شخصیات اور اداروں پر نئی پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ یورپی یونین کی جانب سے جاری بیان میں ایران میں مظاہرین پر پرتشدد کارروائیوں کی مذمت کرتے ہوئے ایرانی وزیر داخلہ، ایرانی انقلابی گارڈ کے چیف، سائبر پولیس کے سربراہ کو جو ہے ان پر پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں۔ ساتھ ہی 29 ایران کی کمپنیوں اور شخصیات پر پابندی، سفری پابندیاں اور ان کے اثاثوں کو منجمد کرنے جیسی پابندیاں ان پر عائد کر دی گئی ہیں۔ بتا دیں کہ ایران میں گزشتہ کئی ہفتوں سے حکومت کے خلاف مظاہرے جاری ہیں۔ مظاہرین پر تشدد اور کریک ڈاؤن میں متعدد افراد اب تک جو ہے وہ ہلاک ہو چکے ہیں۔ وہیں ایک طرف یورپی یونین کو ایرانی عوام کی اتنی پرواہ ہے کہ وہاں مظاہرین پر ہو رہے تشدد کو جواز بنا کر ایران پر پابندیاں عائد کر دی جاتی ہیں، لیکن فلسطینیوں پر ظلم و ستم اپنی انتہا کو پہنچانے کے باوجود کسی کے ماتھے پر شکن بھی نہیں ہے۔ رواں سال جنوری سے لے کر اب تک اسرائیلی فوجوں کی فائرنگ سے 130 سے زائد فلسطینی جاں بحق ہو چکے ہیں، لیکن اس طرح کے دہشت گردانہ اقدام کی کوئی بھی مذمت کسی بھی طرف سے نہیں کی جا رہی۔ گزشتہ روز صہیونی فورسز نے ظلم و بربریت کی انتہا کرتے ہوئے 19 سالہ فلسطینی دوشیزہ کو سر پر گولی مار کر شہید کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ 3 اطراف سے صہیونی فورسز نے کار پر فائرنگ کر دی اور اسے ہلاک کر دیا۔ فلسطینی وزارت صحت نے خاتون کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کی ہے، جبکہ اسرائیلی ڈیفنس فورس کا کہنا ہے کہ خاتون جو ہے وہ تیز رفتار سے گاڑی چلا رہی تھی جس کی وجہ سے ان پر فائرنگ کر دی گئی۔ رواں سال مارچ کے بعد اسرائیلی فوجوں کی جانب سے علاقے میں روزانہ چھاپے مارے جا رہے ہیں،
جس کے باعث علاقے میں تشدد کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ فلسطین کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جاری کشیدگی کے دوران مقبوضہ مغربی کنارے اور مشرقی یروشلم میں رواں سال جنوری سے لے کر اب تک 130 سے زائد فلسطینی جاں بحق ہو چکے ہیں۔ وہیں ترکیہ کی پولیس نے دارالحکومت استنبول میں مبینہ طور پر بم نصب کرنے والے شامی خاتون کو گرفتار کر لیا ہے۔ ترکیہ پولیس نے گزشتہ رات شامی خاتون احلام البشیر کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس کے مطابق احلام البشیر نے پوچھ گچھ کے دوران بتایا ہے کہ انہیں کرد عسکریت پسندوں نے تربیت دی تھی اور وہ شام کے ایک شمالی قصبے عفرین کے راستے ترکی میں داخل ہوئی تھی۔ وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ پولیس نے ایک مشتبہ شخص کو بھی گرفتار کیا ہے۔ استنبول میں ہونے والے بم دھماکے میں 8 افراد جاں بحق جبکہ 81 افراد زخمی ہوئے تھے، جن میں سے 50 سے زائد کو طبی امداد کے بعد گھر جانے کی اجازت دے دی گئی تھی، جبکہ 5 کی حالت اب بھی تشویشناک بنی ہوئی ہے۔ وہیں ترکی کے وزیر داخلہ سلیمان ساولو نے اس حملے کے بعد امریکہ کے تعزیتی پیغام کو مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی تعزیتی پیغام ایسا ہے جیسے کہ قاتل کا کرائم سین پر سب سے پہلے پہنچنا ہے۔ ترکیہ کا ماننا ہے کہ امریکہ شام میں PKK تنظیم کو تربیت اور اسلحہ فراہم کرتا ہے اور شام میں موجود PKK کو ترکیہ دہشت گرد تنظیم قرار دے چکی ہے اور اس حملے میں بھی اسی کا ہاتھ بتایا جا رہا ہے۔ تو ناظرین خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhbar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔